الله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام م ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقاد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش باللوح والقلم سيد العرام والعجم جسمه مقدس مؤثر مطهر منور بالبيت والحرم شمس الضحى بدر الشجاع صدر الأولى نور الهدى كافي الورى من فهي الظلم نبيل الشمس في الأمم صاحب الجود والكرم والله آثمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوب المطلوب مقصود والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبي شفيع المذنبين حديث القرين رحمة للعالمين رحمة العاشقين مراد المشتاقين سمت العالمين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الصقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين مأمور رب المسلمين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا المشتاقون بنور جماله بلغ الولى بكماله كشفت دجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا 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 رحم کر اے دستگیر بے قصا بہرے
ستارے دو عالم نور جا، سن لے دل کی اے خدا مہرے علی، مجھ پہ کر رازِ طریقت منجلی، فقر کی سب منزلیں ہو جائیں گے، واسطہ یا رب حسن بصری کا ہے، اے خدا میرے حبیب پاک دل، عشق کی ہو آگ دل میں مشتعل، میرے حضرت با یزید پاک بات، کھول دے الفت کا اپنے مشکل راز، میرے حضرت سید قطب المدار، دین و دنیا میں تجھی پر ہو مدار، وہ محمد کے لیے ایک شکریہ، سر درے بات محمد کا گدا، صدقہ حضرت خواجہ محمود کا، حمد میں اپنی نجرت خدا، یا الہی شاہ پیارے کے لیے اپنی چاہت اور اپنا عشق دے، میرے خواجہ شاہ شاہن ربنا، انتہائے فقر کر مجھ کو عطا، شاہ حمد کے لیے اے ذوالکرم، دور کر دل سے میرے ملہم و غم، اس شہر محمود ثانی کے تھوپے، ہوگا یا رب سوئے دنیا دل کو میل، صدقے میں حضرت شاہ معروف کے قدم منور نور عفا سے مجھے، میرے شاہ مولوی عبدالجلیل دے بزرگی کرنا عالم میں زلی، صدقہ خواجہ شاہ فضل اللہ کا، راستہ بدلا دے اپنی راہ کا، فانی خواجہ شاہ پیارے کے لیے یا خدا حب محمد مجھ کو دے، میرے ثانی مولوی عبدالجلیل تو ہی ہو ہر حال میں میرا کفیل، میرے خواجہ مولوی نجم الدین کر دے اپنے مہر سے روشن جبی، میرے ذات پاک شمس الدین حق منکشف ہو مجھ پہ حالات طبق، میرے مرشد سید الاب علی سامنے تیرے ہوں یارب منتجی، ہو کرم سید محضر علی کا کبریا، نسبت قطب جہاں کا واسطہ، دل کو کر میرے منور آل رسول کے لیے، پیر عبدالوفا شاہ راہ ہدا کا واسطہ، دینوں دنیا کے پر آئے میرے کام، بے طرف دلا یا رب نام، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ مانگتا ہے جی
ہو فرید و دین کا صدقہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحيم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے تصدق سے دیوار راہ خود میں قبول منظور یا اللہ استغفار یا تو صحبت عطا نام رسول اللہ علیہ والہ وسلم کی خدمت عالیہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور آپ کے توسل سے صحابہ کرام صحابیات ازواج مطہرات شہداء کرام جمیع اولیاء اعظام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور یا اللہ خصوص بالخصوص حضرت قطب مدار رضی اللہ عنہ کی خدمت عالیہ میں پیش کرتے قبول منظور یا اللہ آپ کے توسل سے تمام امت مسلمہ کی ارواح طیبات کو پیش کرتے قبول یا اللہ بزرگوں کا فیض ہمیں عطا فرما فیض کی قدر ہمیں عطا فرما نسبت کو مضبوط رکھنے کی توفیق عطا فرما اس آستانے کو یا اللہ شاد و آباد فرما متعلقین مریدین محبین کو دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما حضرت خواجہ پیر عبدالغفار صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما سلسلہ عالیہ کی مزید خدمتیں عطا فرما آپ کے فیض کو دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما ہم سب کو بزرگوں کے طفیل دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرما دین و دنیا کی کامیابی نصیب فرما آفات و بلیات اچانک موت سے حفاظت عطا فرما یا اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو بھی نیک صالح متقی پرہیزگار بنا یا اللہ حضرت نے جو بیان کیا ہے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما حضرت کے علم میں عمل میں دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما اس مشن میں انہیں کامیابی عطا فرما جو محفل میں حاضر ہوئے سب کے دل کی تمنائیں پوری فرما سب کے مقصد میں کامیابی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ اپنی تمام نعمتیں ہم گناہ گاروں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل عطا فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار یا اللہ عدنان صاحب کے شوہر کی بیماری کے لیے کہا ہے انہیں شفا کلی عطا فرما جو بھی بیمار ہیں میرے مالک ان سب کو شفا عطا فرما یا اللہ بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما جو نہیں مانگ سکے تیری ذات پاک جانتی ہے ہمارے دل میں ہے ان سب مرادوں کو یا اللہ پوری فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله